السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان ایک نیوڈی کے ساتھ ایک نیٹوپک کے ساتھ، اور ویورز آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں نوکیا پی ون کے بارے میں، اور ویورز یہ سمارٹ فون نوکیا پی ون کی ڈیٹیل کے بارے میں ہم بات کریں گے اور اس کی اسپیسیفیکیشن کے بارے میں بات کریں گے۔ ویورز سب سے پہلے بات کرتے ہیں کیمرہ کی، تو کیمرہ اس میں 23.3 میگا پکسل اویلیبل ہے، فیس ڈیٹیکشن کا آپشن اس میں اویلیبل ہے، آٹو فوکس بھی ہے اور ڈوئل ایل ای ڈی ڈول ٹون، اور اس کے ساتھ آپ کو فلیش بھی اویلیبل ہوگی، جیو ٹیگنگ کا آپشن بھی اس میں اویلیبل ہے، ٹچ فوکس ہے، فیس ڈیٹیکشن ہے، ایچ ڈی آر کا آپشن اس میں اویلیبل ہے، پانوراما ہے، اور ویڈیو جو ہے وہ بنا سکتا ہے 2160 پکسل تک، اور جو 30 فریم پر سیکنڈ میں یہ ویڈیو بنا سکتا ہے، مطلب کہ کافی زبردست کوالٹی میں آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں اس اسمارٹ فون کے ذریعے۔ اور اس میں جو سیکنڈری کیمرہ ہے جو کہ فرنٹ کیمرہ ہے وہ 12 میگا پکسل میں ہوگا، اور اس کے دیگر آپشن میں بیٹری جو ہے اس کی 4000 mAh کی بیٹری اس میں اویلیبل ہوگی، جو کافی زیادہ اسمارٹ فون میں زبردست سمجھی جاتی ہے۔ آپریٹنگ سسٹم اینڈرائڈ کا آپریٹنگ سسٹم 7.0 نوگاٹ استعمال کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ میموری کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو 256 GB بلٹ ان میموری ہے، 6 GB اس کی ریم ہے، اور مائکرو ایس ڈی کارڈ بھی اس میں آپ بلٹ ان کر سکتے ہیں اگر آپ میموری کو امپروو کرنا چاہیں تو۔ اور پروسیسر کی بات کی جائے تو سنیپ ڈریگون 835 چپ استعمال کیا گیا ہے، اور یہ کافی زبردست ہے کسی بھی اسمارٹ فون کے لیے۔ اور کنیکٹیوٹی میں بلوٹوتھ 5.0 استعمال کیا گیا جو کہ لیٹسٹ ورژن ہے، ایل یو ایس بی اویلیبل ہے، اور یو ایس بی ٹائپ سی پورٹ اس میں آپ پلگ ان کر سکتے ہیں، این ایف سی وائرلیس لوکل ایریا نیٹورک، وائی فائی 802 ورژن استعمال کیا گیا ہے، اور ڈول بینڈ اس میں اویلیبل ہے، اور اس کے ساتھ ہی وائی فائی ڈائریکٹلی بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور ہاٹ اسپاٹ، جی پی آر ایس، ایج، اور 3G اور 4G لائٹ کا بھی آپشن اس میں اویلیبل ہے۔ ڈسپلے کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو 5.5 انچز کا ڈسپلے ہے اس کا، سینسر اس میں جو اپروکسیمیٹری سینسر، کمپاس سینسر ہے، ہارٹ ریٹ کا سینسر موجود ہے، اور فنگر پرنٹ کا سینسر بھی اس میں موجود ہے، اور اس کے علاوہ اس میں ایک اور سینسر ہے جو کہ ایکلر اومیٹر نیم سے ہے، وہ آپ اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈسپلے کلر میں کواڈ ایچ ڈی ایگزو ڈسپلے ہے اس کا، اور اس کے ساتھ ہی اگر ہم اس کی فریکوینسی کی بات کرتے ہیں تو جی ایس ایم 850 سے لے کر 1900 تک آپ فریکوینسی کو یوز کر سکتے ہیں۔ کلر جو جس میں یہ اسمارٹ فون اویلیبل ہے اس میں وائٹ، سلور اینڈ بلیک ہے، اور ان تینوں کلرز میں ہی آپ اسمارٹ فون کو پرچیز کر سکتے ہیں۔ اور پرائس کی اگر ہم بات کریں تو فی الوقت تک پرائس اس کے اویلیبل نہیں ہے، کیونکہ کمپنی کی جانب سے اس کی کوئی بھی پرائس جو ہے وہ سیٹ نہیں کی گئی، اور جیسے ہی اسے مارکیٹ میں پراپرلی سیل کے لیے پیش کیا جائے گا تو اس کی پرائس بھی اویلیبل ہو جائے گی، اور اس کے بارے میں آپ کمنٹس میں بات کر سکتے ہیں۔ اور لاسٹ میں جاتے ہوئے تھینکس فار واچنگ ویورز، اور آپ سبسکرائب کرتے ہیں مزید ایسی ویڈیوز کے لیے اور مزید ایسی ٹیکنالوجی نیوز کے لیے، تو اگلی ویڈیوز میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔